بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ناظرین و سامعین، آج کل معاشرے میں حسد اور بغض کی وبا ایسی عام ہو چکی ہے کہ پڑوسی اور خاندان تو دور کی بات، گھر میں میاں بیوی، بہن بھائی ایک دوسرے سے جلن اور حسد کی انتہا تک پہنچ جاتے ہیں، اور نتیجہ تعلقات کی خرابی اور ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی صورت میں سامنے آتا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ دوستوں اور آفس میں کام کرنے والے کولیگز میں یہ بیماری دیمک کی طرح لگ جاتی ہے، جو انسان کو ہر طرح کے قدم اٹھانے پر مجبور کر دیتی ہے۔ تو سوچا کیوں نہ معاشرے کی اس بیماری کو ایک روحانی عمل سے قابو کر لیا جائے، کہ جس کے کرنے سے میاں بیوی، اولاد، دوست، بہن بھائی، پڑوسی اور خاندان والے غرض جس سے بھی وہ ملے اور خواہش یہ ہو کہ وہ شخص میرا مخالف نہیں بلکہ میرا دوست بن جائے، تو یہ آج کا عمل انشاءاللہ آپ کا یہ مقصد پورا کر دے گا، اور اس کا فائدہ دیکھ کر آپ کی حیرانگی انتہا کو پہنچ جائے گی۔ عمل کچھ یوں ہے کہ جب بھی آپ وضو کریں تو بغیر کسی سے بات کیے اپنی شہادت کی انگلی سے اللہ کا یہ نام المصور یہ لکھ لیں، اور اب آپ جس سے ملنے کا ارادہ رکھتے ہیں، جو آپ کا مخالف ہو یا دوست ہو، یا اپنی کسی بات کو بغیر کسی مخالفت کے منوانا چاہتے ہوں، وہ شوہر بھی ہو سکتا ہے، وہ بیوی بھی ہو سکتی ہے، ساس بہو اور سسر بھی ہو سکتے ہیں، وہ آفس میں آپ کا سینئر یا باس یا کوئی دوست ہو سکتا ہے، غرض یہ کہ جس کو اپنا گرویدہ بنانا ہو اس کے سامنے یہ عمل کر کے چلے جائیں، پھر دیکھیں انشاءاللہ اس کے دل میں اگر نفرت ہوئی تو وہ محبت اور دوستی میں بدل جائے گی، اور اللہ نے چاہا تو ساری زندگی آپ کا وہ دوست بن کر رہے گا۔ محترم ناظرین، نماز کے لیے تو ویسے بھی وضو کرتے ہیں، تو کیوں نہ ساتھ میں یہ عمل کرنے کی عادت ڈال لیں، تو انشاءاللہ ہر وقت جب بھی جس سے ملاقات ہوگی وہ آپ کا بہترین دوست بن کر رہے گا۔ تو امید کرتا ہوں ناظرین اس عمل سے آپ لوگ خوب فائدہ اٹھائیں گے، اور مجھے اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھا کریں، اور جنہوں نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو بیل دبا کر سبسکرائب بھی کر لیں، تاکہ آپ لوگ اسی طرح دینی اور روحانی مسائل سے مستفید ہوتے رہیں۔ تو دیجئے مجھے اجازت، تب تک اپنا اور اپنوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔